देखिए, पहले तो मैं ये बात फिर से कह रहा हूँ कि जो आतंकवादी दहशतगर्दों ने जो बर्बरियत के मज़ाहरे किए हैं पहलगाम में, और वो नाकाबिल बयान है, वो तकलीफ़देह हैं, दर्दनाक है, और जितना भी उसका हम कंडेम करें कम है, क्योंकि वो लोग तो अपने आप को हैवानात और बदतरीन जानवरों से भी ज़्यादा गिरी हुई हरकत उन्होंने की है। और किसी के मज़हब का नाम पूछकर ये बात उनकी जान लेना, ये सरासर गलत है, जुल्म है। और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको दुनिया में भी और आखिरत में भी उन दहशतगर्दों को सख्त अजाब से नवाजेगा, और उनके ऊपर जो लोग बैठे हुए हैं वो भी तबाह व बर्बाद होंगे। दूसरी बात ये है कि जो ऑल पार्टी मीटिंग का है, कल मैंने खुद जनाब किरण रिजिजू साहब से बात की थी, तो उन्होंने कहा कि हम लोग सोच रहे हैं कि उन पार्टीज को बुलाया जाए जिनके 5 MPs हैं या 10 MP हैं, वरना मीटिंग लंबी हो जाती। तो बोला हम छोटे पार्टीज को बुला लीजिए, तो वो मजाक करे, अरे तुम्हारी आवाज़ तो बड़ी ऊंची है। तो इसीलिए मैंने आज ट्वीट किया था कि ये मसला बड़ा अहम है, नेशनल इम्पोर्टेंस का है, जो ऑल पार्टी मीटिंग होने जा रही है, कि इसमें सब पार्टीज को बुलाया जाए। तो अभी जब मैं आपसे बात कर रहा था तो होम मिनिस्टर ऑफिस से होम मिनिस्टर मेरे से बात किए और बोले कहाँ हैं आप? तो मैं सर हैदराबाद में हो। तो बोले देर होगी मगर आप आइए। तो अभी अगर टिकट मिलेगा, इंशाल्लाह मैं बोला हूँ, जो भी टिकट मिलेगा पहुँचेंगे और उसमें शिरकत करेंगे और अपनी बात को रखेंगे। और जहाँ तक ये जो हमला हुआ है, मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहूँगा, 2000 अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी, तो वहाँ पर एक यात्रियों को मारा गया था, नुलवाल कैंप बोलते थे, उसी के नीचे 30 लोग मारे गए, यात्री मारे थे जब वाजपेयी वजीर आजम थे। तो उसके बाद एक लेफ्टिनेंट जनरल क्या है JH मुखर्जी साहब की कमेटी बनाई गई थी, वो रिपोर्ट अब तक नहीं आई। तो ये ऐसा नहीं है कि इन्होंने इस जगह का पहले इंतखाब किया। दूसरी बात है कि जिस जगह पर इतने टूरिस्ट हैं वहां पर एक पुलिस वाला नहीं है, एक CRPF का कैंप नहीं है, कोई सिक्योरिटी के लोग नहीं है। तीसरा ये है कि जो वहां पर जो क्विक रिएक्शन टीम थी, CRPF के 2 यूनिट है, जो उनको ऊपर जाने में 1.25 घंटा लगा, और इन कमीनों हरामजादों ने जो हरकत की, वहां पर नाम पूछकर गोली मारे, समुदाय पूछकर मारे। तो ये इसकी अकाउंटेबिलिटी तो होनी चाहिए। और यकीनन ये दहशतगर्द हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से आए, पाकिस्तान के ISI, पाकिस्तान के जो उनका एस्टेब्लिशमेंट है, उनकी पूरी ताईद और पूरी सपोर्ट उनको हासिल है। चौथी बात यह है कि ये बॉर्डर कैसे क्रॉस करके आए, कौन जिम्मेदार है इसका? अगर वो पहलगाम तक आ गए तो श्रीनगर तक भी पहुंच सकते। कितनी दूर है श्रीनगर वहां पे लोगों के लिए? तो ये यकीनन अकाउंटेबिलिटी फिक्स होनी चाहिए, और इन जालिमों से, इन कमीनों से, जिन्होंने जिन 26 लोगों की जानें ली हैं, उनसे इंसाफ उसी वक्त होगा जब अकाउंटेबिलिटी भी फिक्स होगी और इन लोगों को कैफर किरदार तक पहुंचाएंगे, इन दहशतगर्दों को। और उम्मीद करते कि हमारी हुकूमत इन लोगों का ताक़ुब करेगी, इन लोगों को जो मरने वाले परिवारों हैं उनसे इंसाफ उसी वक्त होगा जब अकाउंटेबिलिटी फिक्स होगी। और ये दहशतगर्द जो जालिमाना और बिल्कुल ही घटिया किस्म की, माने हैवानियत से बदतरीन हरकत इन्होंने की, इसका हम कंडेम करते हैं। तीसरी बात, छठी बात यह है कि अंग्रेजी का एक बहुत बड़ा अखबार है टाइम्स ऑफ इंडिया, मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि उन्होंने इस तरह की हेडलाइन कैसे कैरी की कि द कलमा सेव्ड देम। आप इस तरह की हेडलाइन कैसे लगाते बताइए? आप तो पूरे मुसलमानों को ही आप दोषी करार दे रहे हैं। भाई, वो आतंकवादियों का कोई मजहब नहीं होता, वो दहशतगर्द हैं, वो तो ISI की ISIS की आइडियोलॉजी में चलने वाले कुत्ते हैं ये लोग। इतना बड़ा अंग्रेजी अखबार, द कलमा सेव देम, व्हाट इज दिस?
بھائی کتنے جو کشمیر میں جتنے آتنکوادیوں نے سب سے زیادہ مارا وہاں کے کشمیری مسلمانوں کو مارا, سب سے زیادہ مرنے والے وہ ہیں وہاں پہ, تو اس کے بارے میں کیا بولیں گے آپ؟ یہ تو ایک آئیڈیالوجی ہے نا, یہ تو ٹیررزم کی ایک آئیڈیالوجی ہے. تو بڑی افسوس کی بات ہے کہ اتنا بڑا انگریزی کا اخبار ہو کر آپ اس طرح کی ہیڈ لائن کیری کرتے تھے, کلمہ سیو دم, اور the kalma was the difference. You cannot carry such headlines. You cannot generalize the whole great religion of Islam. تو نہیں سن تو لیجئے, اگر آپ ایسا ہی اس طرح کی اگر آپ ہیڈ لائن لکھیں گے تو آپ تو جو کمینے شیطان بیٹھے ہیں پاکستان میں ان کو تو خوش کر رہے ہیں آپ, ان کو تو خوش کر رہے ہیں آپ. افسوس کی بات ہے یہ. The kalma was the difference. آپ دیکھیں ہیڈ لائن جو ہے وہ اس طرح کی ہیڈ لائن ہو سکتی ہے کسی کی. اور آخری بات یہ ہے کہ کل شام میں 6:30 بجے تلنگانہ کے چیف منسٹر ایک آل پارٹی کینڈل لائٹ مارچ نیکلس کیا ہے وہ پیپلز پلازا کے پاس کرنے والے ہیں. میں حیدرآباد کی عوام سے, تلنگانہ کی عوام سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ ہزاروں کی تعداد میں اس میں کل شرکت کریے. ہم کو ایک ہو کر اس اپنے مذہب پہ چلتے ہوئے اس کے باوجود بھی ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ یہ ہمارے دیش کا مسئلہ ہے, ملک کا, وطن عزیز کا مسئلہ ہے. ہم تمام کو وہاں پر جمع ہونا ہے. چیف منسٹر خود اس کی لیڈ کریں گے. ہماری پارٹی بھی, ہمارے پارٹی کے ایم ایل ایز بھی, جتنے ہمارے ممبرز ہیں, بلکہ جتنے جو ٹیررزم کے خلاف ہیں اور جو اس ملک سے محبت کرنے والے ہیں, میں ان سے امید کرتا ہوں کہ وہ ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں وہاں پر جمع ہوں. اور ہمارا وہاں پر جمع ہونا نہ صرف ہم خراج عقیدت پیش کریں گے ان مرنے والے خاندانوں کو, بلکہ ہم ان لوگوں کو بھی پیغام دیں گے جو دہشت گردی کے ذریعے اس ملک میں ہندوؤں اور مسلمانوں میں نفرت کی دیواروں کو اور اضافہ کرنا چاہتے ہیں. تو ٹیررزم کے خلاف, بھائی چارگی کے خلاف اور کشمیر کے کشمیریوں کے لیے بھی ہم کو ٹھہر کر بولنا ہے. آپ کسی ایک علاقے کے, کشمیر ہمارا اٹوٹ حصہ ہے, ہمیشہ رہے گا, تو کشمیر کی زمین پر بسنے والے لوگ بھی ہمارے اٹوٹ ہیں, ان کو بھی ہم کو کانفیڈنس دینا ہے. اب آپ کا کوئی سوال ہے تو بولیے, مجھے جلدی جانا ہے. ایک سیگمنٹ ہے, آپ صرف ہیڈ لائن کی, اخبار کے ہیڈ لائن کی بات کر رہے ہیں, لیکن ایک سیگمنٹ ہے جو اس کو ایک موقع ملا ہے یا سوشل میڈیا پہ اس سے ہندو مسلم بہت زیادہ کیا جا رہا ہے, اس کے لیے آپ کا کیا ہے؟ نہیں, آپ یہ بھی تو دیکھیے کہ اس میں غریب کشمیری مسلمان جو گھوڑے پر بٹھا کر لے کر گیا تھا, رپورٹس میں آیا ہے کہ وہ روکنے گیا ان ظالم کتوں کو, شیطانوں کو, تو اس کو بھی گولی مار دی. کئی تصاویر ہیں کہ زخمیوں کو لوگ اٹھا کر لے کر جا رہے ہیں نیچے. آپ اگر جو لوگ سوشل میڈیا پر یہ جو بدگمانی اور زہر پھیلا رہے ہیں وہ پاکستان کو اور ایلیٹی کو خوش کر رہے ہیں, یاد رکھیے آپ, وہ یہ کہنا چاہتے کہ کوئی ہندو کشمیر کو نہیں آ سکتا, تو آپ ان کو کامیاب کر رہے ہیں اس طرح کی بکواس کر کے. آپ بھائی, آپ کو اگر نفرت ہے کسی سے تو فی الوقت رک جائیے, وقت نہیں نفرت دکھانے کا. یہ وقت ہم کو ایک سیسا پیلا ہوئی دیوار کی طرح کھڑے ہو کر ان تمام طاقتوں کو ایک پیغام دینا ہے. آپ تو ان کو کامیاب کر رہے اس طرح کی بکواس کر کے. وہ جو چاہ رہے تھے آپ ان کو مدد کر رہے ہیں. آپ یہ ایک بات سمجھیے کہ کتنے کشمیری مارے گئے, ان کا کیا مذہب تھا, مسلمان بھی تھے, وہ سب سے بڑا نقصان تو ان کو ہوا ہے, ان کو ہی ہوگا کل کے بعد. تو آپ وہ جو دشمن چاہ رہے ہیں وہ چال میں ان کو کامیاب ہونے دے رہے آپ اس طرح کی بکواس کر کے. اور جو لوگ ٹی وی چینل پر جو بیٹھے ہوئے ہیں, میری ان سے بھی درخواست ہے, آپ دیکھ لیجئے, آپ جو بیٹھ کر آپ جو سرمنائزنگ کر رہے ہیں, آپ کے سرمن سے آپ تو فائدہ پہنچا رہے ہیں. ہاں بولیے. پردھان منتری نے ایشور کیا ہے میٹنگ میں کہ اب آتنکوادیوں کی جو بچی کچی زمین ہے وہ بھی, ارے لے لیجئے نا بھائی, کون روک رہا, ہم تو بول رہے ہیں لو, بلکہ کئی مرتبہ یہ بات پی او کے لے لیجئے جا کر, وہ علاقہ بھی لیجئے جو چین کے پاس ہے, پی او کے کا علاقہ پاکستان چین کو دے, وہ بھی لے لیجئے, برابر لینا چاہیے, چھوڑنا نہیں چاہیے اس کو.
بالکل لیجئے, اس میں کیا بات دو رائے کیا ہے. ہم نے تو انڈس واٹر ٹریٹی کو بھی ختم کر دیا, وہ روک لگا دی اس کے اوپر. تو اب یہ بتائیے پانی کہاں رکھیں گے ہم لوگ؟ ڈیم بنانا پڑے گا نا آپ کو, پانی کہاں رکھیں گے؟ دوسری بات یہ ہے کہ جہلم چناب کا معاملہ ہے, تو باگلیہار ہم نے بنایا. اب یہ جو چناب کا معاملہ پورا پہاڑی علاقہ ہے, سمجھے, پہاڑی علاقہ ہے, اور جو جہلم کا علاقہ ہے تو آپ کو پھر لینڈ ایکوزیشن کرنا پڑے گا پانی کے لیے. کریے آپ, بہت اچھا ہے, جو آپ کر سکتے کریے, مگر اکاؤنٹیبلٹی فکس کریے. اس بات کو یاد رکھیے کہ ہم نے سرجیکل سٹرائک بھی کیا, بالا کوٹ بھی کیا ہم نے, اور 2000 میں اٹل بہاری واجپئی کے زمانے میں نولوال کیمپ میں 30 یاتریوں کی یہی پہلگام میں موت ہوئی تھی. کس کے اوپر اکاؤنٹیبلٹی فکس ہوگی؟ آخر یہ لوگ کیسے آئے؟ اگر پہلگام تو آگے تو سری نگر بھی جا سکتے ہیں لوگ. تو یہ اکاؤنٹیبلٹی فکس ہونا ضروری ہے, ڈیٹرنس پالیسی ہماری دیکھنا ضروری ہے, اور یہ جو حرکت کیے یہ کتے, ان کو سزا ملنا ضروری ہے. اور اصل ان سے اوپر جو شیاطین بیٹھے ہوئے ہیں, جو ہمیشہ نہیں چاہتے کہ نہ بھارت میں نہ کشمیر میں امن رہے, ان کو جڑ پیر سے ان کو سبق سکھانے کی ضرورت ہے. یہ صرف میئر ریٹرک نہیں ہونا چاہیے, بلکہ گراؤنڈ پر امید کرتے کہ ایکشن ہونا. اور میں آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ ہوم منسٹر جو جا کر ملے وکٹم فیملی سے, اچھا کیے, وہ آسان کام نہیں تھا مگر اچھا کیے. مگر ان وکٹمز کو یہ نہیں ہے کہ ہم بھول جائیں تھوڑے دن کے بعد. ان مرنے والوں کے پریوار کے آنسو رائگاں نہیں جانا چاہیے. اور کئی ایسے ویڈیوز ہیں کہ جو لوگ جن کو پناہ دیے, کشمیری مسلمان پناہ دیے ان کو, وہ بھی تو دیکھیے آپ. سر یہ جو میجرز لیے SUAC 7 کا جو اسکیم میں ویزاز ہے اس کو امیڈیٹلی کینسل کرنا, رد کرنا, اور 18 کو بند کرنا, اور آپ جیسا بولے جہلم, چناب, بیاس, یہ ندیوں کو کیسے روک پائیں گے؟ مطلب ڈیم تو بنائیں گے. ٹھیک ہے, دیکھیے ورلڈ بینک اس کا وہ انشور کرتا, تو آپ کریے نا. ہم کو اطلاع سے پانی کہاں رکھیں گے وہ بھی تو دیکھ لیجئے. کیونکہ جو چناب ایریا از اے ماؤنٹینس ایریا, اینڈ یہ ندی جو جاتی چناب کی, وہ ماؤنٹین سے جاتی ہے. جہلم کا جو ہے وہ زمین پہ جاتی, تو آپ کو ڈیم تو بنانا پڑے گا. انڈس کا جو ہے وہ ادھر الگ ایریا, وہ تو الگ چھوٹا سا ایک دم. وہ سر یہ کیسا دیکھتی ہے میجرز کو؟ یہ کافی ہے پاکستان کی جو دہشت گردی؟ ایک بات سنیے, میں پرائم منسٹر سے ایک سوال یہ کر رہا ہوں کہ جنوری 2025 تک پہلگام میں اس مقام پر 2 CRPF کی یونٹ تھی, اب کیوں نہیں ہے؟ کیوں ہٹایا گیا ان کو؟ پوچھ لیجیے کہ صحیح ہے تو صحیح ہے بولیے, غلط ہے تو غلط بول دیجیے. جو بیسان میڈوز ہے کیا ہوا وہاں پر؟ پھر نیچے سے جو کوئک ریئیکشن ایکشن ٹیم کو 1 گھنٹہ لگا اوپر جانے کے لیے, اور یہ کمینے کتے جو ہے نام پوچھ کر مار رہے تھے لوگوں کو, مذہب پوچھ کر مار رہے تھے. اکاؤنٹیبلٹی تو فکس ہونی چاہیے بھائی. ابھی نہیں, دیکھیے اگر آپ لوگوں کے سورسز میں پرائیویٹ جیٹ ہے تو بولیے, بیٹھ کے جائیں گے, ٹکٹ ملا تو جائیں گے. آپ لوگ بڑے گیانی ہیں, پاورفل لوگ ہیں آپ لوگ. اچھا جی, بدلا کیسے ہوگا؟ کیونکہ لوگ آج عام جنتا جو ہے جو سڑکوں پر اتر رہی ہے, کینڈل مارچ کر رہی ہے, وکٹم جو ہے سب یہ کہہ رہے ہیں کہ بدلا اس بار تو لینا چاہیے, ہر بار کی طرف کرنا نہیں چاہیے. ایک بات سنیے, پچھلے سال جولائی میں ریسی ایک جگہ ہے ویشنو دیوی قریب, وہاں پر بھی 7 یا 9 ٹورسٹ کو مار دیے تھے. یقیناً ٹیررزم کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے, مگر اگر آپ دعوے کریں گے ختم ہو گیا تو کہاں ختم ہو رہا؟ اکاؤنٹیبلٹی فکس کریے بھائی, بس اکاؤنٹیبلٹی آپ فکس کریے. ہم لوگ یہ مان سکتے ہیں کہ آل پارٹی میٹ میں MIM کی طرف سے یہ مسئلہ رہے گا. جو یہاں بولا ہوں یہ بولوں گا, اور جو وہاں بولوں گا وہ باہر آ کے نہیں بولوں گا. دیکھیے, پہلے تو میں یہ بات پھر سے کہہ رہا ہوں کہ جو آتنکوادی دہشت گردوں نے جو بربریت کے مظاہرے کیے ہیں پہلگام میں, اور وہ
नाकाबिल बयान है, वो तकलीफ दह हैं, दर्दनाक है, और जितना भी उसका हम कंडेम करें वो कम है, क्योंकि वो लोग तो अपने आप को हैवानात और बदतरीन जानवरों से भी ज़्यादा गिरी हुई हरकत उन्होंने की है, और किसी के मज़हब का नाम पूछकर ये बात उनकी जान लेना, ये सरासर गलत है, जुल्म है। और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको दुनिया में भी और आखिरत में भी उन दहशतगर्दों को सख्त अजाब से नवाजेगा, और उनके ऊपर जो लोग बैठे हुए हैं वो भी तबाह और बर्बाद होंगे। दूसरी बात ये है कि जो ऑल पार्टी मीटिंग का है, कल मैंने खुद जनाब किरण रिजिजू साहब से बात की थी, तो उन्होंने कहा कि हम लोग सोच रहे हैं कि उन पार्टीज को बुलाया जाए जिनके 5 MPs हैं या 10 MP हैं, वरना मीटिंग लंबी हो जाती। तो बोला हम छोटे पार्टीज को बुला लीजिए, तो वो मजाक करे, अरे तुम्हारी आवाज़ तो बड़ी ऊंची है। तो इसीलिए मैंने आज ट्वीट किया था कि ये मसला बड़ा अहम है, नेशनल इम्पोर्टेंस का है, जो ऑल पार्टी मीटिंग होने जा रही है, कि इसमें सब पार्टीज को बुलाया जाए। तो अभी जब मैं आपसे बात कर रहा था तो होम मिनिस्टर ऑफिस से होम मिनिस्टर मेरे से बात किए और बोले कहाँ हैं आप? तो मैं सर हैदराबाद में हो। तो बोले देर होगी मगर आप आइए। तो अभी अगर टिकट मिलेगा, इंशाल्लाह मैं बोला हूँ, जो भी टिकट मिलेगा पहुँचेंगे और उसमें शिरकत करेंगे और अपनी बात को रखेंगे। और जहाँ तक ये जो हमला हुआ है, मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहूँगा, 2000 अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी, तो वहाँ पर एक यात्रियों को मारा गया था, नुलवाल कैंप बोलते थे, उसी के नीचे 30 लोग मारे गए, यात्री मारे थे जब वाजपेयी वजीर आजम थे। तो उसके बाद एक लेफ्टिनेंट जनरल JH मुखर्जी साहब की कमेटी बनाई गई थी, वो रिपोर्ट अब तक नहीं आई। तो ये ऐसा नहीं है कि इन्होंने इस जगह का पहले इंतखाब किया। दूसरी बात है कि जिस जगह पर इतने टूरिस्ट हैं वहां पर एक पुलिस वाला नहीं है, एक CRPF का कैंप नहीं है, कोई सिक्योरिटी के लोग नहीं है। तीसरा ये है कि जो वहां पर जो क्विक रिएक्शन टीम थी, CRPF के 2 यूनिट है, जो उनको ऊपर जाने में 1.25 घंटा लगा, और इन कमीनों हरामजादों ने जो हरकत की, वहां पर नाम पूछकर गोली मारे, समुदाय पूछकर मारे। तो ये इसकी अकाउंटेबिलिटी तो होनी चाहिए। और यकीनन ये दहशतगर्द हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से आए, पाकिस्तान के ISI, पाकिस्तान के जो उनका एस्टेब्लिशमेंट है, उनकी पूरी ताईद और पूरी सपोर्ट उनको हासिल है। चौथी बात यह है कि ये बॉर्डर कैसे क्रॉस करके आए, कौन जिम्मेदार है इसका? अगर वो पहलगाम तक आ गए तो श्रीनगर तक भी पहुंच सकते। कितनी दूर है श्रीनगर वहां पे लोगों के लिए? तो ये यकीनन अकाउंटेबिलिटी फिक्स होनी चाहिए, और इन जालिमों से, इन कमीनों से जो